बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सब की तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दें। इंशाअल्लाह आज हम सजदा सहू का बयान देखेंगे। सजदा सहू यानी कि नमाज में अगर भूल कर कोई गलती हो जाए, कुछ कम या ज़्यादा पढ़ लिया जाए, तो इसकी तलाफ़ी के लिए जो सजदा किया जाता है उसे सजदा सहू कहते हैं। सहू के माने हैं भूल चूक या फिर गलती हो जाना। ठीक है, तो अगर हमारी नमाज में कोई गलती हो जाए, ठीक है, वाजिबात में अगर फ़र्ज़ नमाज के कोई फ़राइज़ छूट जाए तो फिर नमाज दोबारा पढ़नी होती है, लेकिन अगर आपकी कोई वाजिबात छूट जाए तो आप सजदा सहू करेंगी। ठीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर नमाज में भूल हो जाए तो 2 सजदे करें। सही बुखारी 1225। अभी देखिए मैं आपको 5 पॉइंट्स बताऊंगी। इन 5 केसेस में अगर आपकी कोई गलती हुई है तो आप सजदा सहू करेंगी तो आपकी नमाज मुकम्मल हो जाएगी। इसके अलावा अदर देन दिस जो भी आपकी गलती होगी तो वो नमाज के कोई फ़राइज़ भूल गई आप तो आपको दोबारा नमाज पढ़नी होगी। ठीक है, पहला केस देखें, अगर सूरह फातिहा के बाद कोई दूसरी सूरत पढ़ना भूल जाए। ओके, आप हम सूरह फातिहा के बाद और एक सूरत मिलाते हैं। कोई भी सूरत आप जैसे सूरह इखलास, सूरह नास, सूरह लहब, वो सूरत अगर आप पढ़ना भूल गई, ये वाजिब है, भूलने पर सजदा सहू करना होगा। ठीक है, अगर आप इस तरह कोई आयत पढ़ना, सूरह पढ़ना भूल गई तो सजदा सहू करेंगी तो आपकी नमाज मुकम्मल हो जाएगी। दूसरा है अगर तशद्दुद या फिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ना भूल जाए, ये भी वाजिब है, आखिर में सजदा सहू करेंगी तो नमाज मुकम्मल हो जाएगी। जैसे कि अभी दूसरी रकात में आपने इत्तेहाद पढ़ना था, आप पढ़ना भूल गई। ठीक है, और आप पढ़ना भूल गई, ये गलती। या फिर आप चौथी रकात में हम इत्तेहाद के बाद या फिर दूसरी 2 रकात आप नमाज़ पढ़ी है, इत्तेहाद के बाद दुरूद इब्राहिमी पढ़ना आप भूल गई, तभी भी अगर आप 2 सजदा सहू कर लेंगी, सजदा सहू करेंगी, 2 सजदे करेंगी तो फिर आपका नमाज मुकम्मल हो जाएगी इंशाल्लाह। तीसरा केस है अगर रकातों में शक हो जाए, यानी कि 3 पढ़ी है या फिर 4 पढ़ी है, यकीन नहीं, इस सूरत में कम रकात का एतबार करें और आखिर में सजदा सहू करें। जैसे कि अभी आपने 4 रकात की नीयत बांधी। ओके, आप कंफ्यूज हो रही है कि अभी मैंने 3 पढ़ी या 2 पढ़ी या फिर 4 पढ़ी, तो आपने हमेशा कम ही कंसिडर करना है। कि अगर आपको लग रहा है कि आपने 4 पढ़ी थी, आपको लग रहा है कि 3 पढ़ी है, 4 पढ़ी, कंफ्यूज है, आप 3 कंसिडर करेंगी और 1 रकात पढ़ेंगी आप। ठीक है, अगर आपको कंफ्यूज है कि मैंने 2 पढ़ी या फिर 3 पढ़ी तो आप 2 कंसिडर करेंगी और तीसरी और चौथी रकात कंप्लीट करेंगी और नमाज के बाद सजदा सहू करेंगी। तरीक़ा मैं इंशाल्लाह आपको एंड में बताऊँगी। ठीक है, सजदा सहू करेंगी तो आपकी नमाज मुकम्मल हो जाएगी। ओके, चौथा केस है अगर नमाज के कुछ अल्फाज भूल जाए या फिर कमी पेशी हो जाए, जैसे कि सुबहान रब्बिल अज़ीम 3 बार की जगह आप 2 बार कह दिया आपने। ठीक है, 3 से ज़ायद आप कह सकती है, लेकिन आपसे 3 से कम कह दिया, तभी भी आप सजदा सहू करेंगी तो आपकी नमाज हो जाएगी। या फिर इसी तरह सुबहान रब्बिल आला में कोई लफ्ज़ कम ज़्यादा कर लिया, जैसे कि सुबहान रब्बी पढ़ दिया, आला पढ़ना भूल गई, तब भी सजदा सहू करेंगी तो आपकी नमाज मुकम्मल हो जाएगी। और एक केस देखिए, अगर आपने नमाज में एक सेकेंड सजदा, देखिए अगर किसी रकात में एक सजदा रह गया या याद नहीं आया कि तो नमाज टूट जाएगी। जैसे कि अभी हर रकात में 2 सजदे होते हैं। ठीक है, आपने एक ही सजदा किया तो आपकी नमाज टूट गई, आपने दोबारा नमाज पढ़नी है। अगर आपने 2 सजदे के बजाय 2 से ज़्यादा सजदे कर लिए, ठीक है, 3 या 4 कर लिए आपको, ठीक है, गलती से हो गया, तब आप सजदा सहू कर सकती है। लेकिन आपने एक ही सजदा किया, आप ये सजदा सहू नहीं कर सकती, क्योंकि लाजमी आपने 2 सजदे करने, क्योंकि अगर 2 सजदे अगर आपने नहीं किए तो आपकी नमाज टूट जाएगी, क्योंकि 2 सजदे करना लाजमी है, वो फ़र्ज़ है। लेकिन आपने 2 से ज़ायद कर लिए, ठीक है, एक रकात में हमने 2 सजदे करने होते, आप गलती से 3 या फिर आपने 4 कर लिए, तब सजदा सहू वाजिब है। लेकिन आपने 1 कर लिया तो सजदा सहू नहीं हो गया। ये थे 5 केसेस जिसमें आपने सजदा सहू करना है। हाँ जी, देखिए अभी मैं आपको हदीसें बता रही हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब कोई अपनी नमाज में भूल जाए तो 2 सजदे करे। सही बुखारी 1224। और एक हदीस देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर किसी को शक हो कि 3 रकात पढ़ी है कि 4, तो जो सही लगे उसे मुकम्मल करें, फिर 2 सजदे करें। सही मुस्लिम 571। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब किसी को नमाज में शक हो तो कम रकात का एतबार करे और सजदा सहू करे। सही बुखारी 401। और देखिए सजदा, अगर आपने सजदे कम कर लिए तो नमाज नहीं मुकम्मल होगी। आपको हदीस बताती हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम सजदा करो तो मुकम्मल सजदा करो, क्योंकि बग़ैर सजदा नमाज नहीं होती। सही मुस्लिम 397। जी, अभी मैं आपको सजदा सहू के तरीके बता रही हूँ। मैं आपको 3 तरीके बताऊँगी। तो पहला तरीका देखिए, कोई भी वाजिबात, जैसे कि अभी मैंने आपको 5 वाजिबात बताई हैं, उसमें से कोई आपकी वाजिब छूट जाए
اور آپ کو نماز کے اندر ہی یاد آ جائے کہ آپ کی کوئی واجب چھوٹ گئی ہے، جیسے کہ ابھی آپ نے تسبیحات زیادہ کر دی یا پھر رکوع زیادہ کر دیا، اوکے، سورہ فاتحہ کے بعد سورہ پڑھنا بھول گئی، تو یہ واجبات میں سے آتا ہے۔ اگر آپ سجدہ کرنا بھول گئی تو 2 سجدے لازمی ہیں، ٹھیک ہے، ایک سجدہ بھی اگر آپ نے کم کیا ہے تو آپ کی نماز ٹوٹ گئی، آپ نے دوبارہ سے نماز پڑھنا ہے۔ لیکن اگر آپ نے ایک سجدہ زیادہ کر لیا ہے تبھی بھی آپ سجدہ سہو کر سکتی ہیں۔ تو اگر آپ کو نماز کے اندر یاد آ جائے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ 2 رکعت پڑھ رہی ہے، 4 رکعت، جتنی بھی آپ نماز پڑھ رہی ہیں، تو آخری جو قاعدہ ہوتا ہے، یعنی کہ تشدد ہم پڑھتے ہیں، تشدد کے بعد کیا کرتے ہیں، ہم سلام پھیرتے ہیں۔ تو آپ نے سلام نہیں پھیرنا، سلام پھیرنے سے پہلے آپ کیا کریں گی، 2 سجدے کریں گی، جیسے کہ میں نے حدیث بتائی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ سہو کے لیے کیا کرتے تھے، 2 سجدے کرتے تھے۔ تو تشدد پڑھ لیں گی آپ سارا کچھ، اب نماز جیسے پڑھتی ہے ویسے پڑھیں گے، لیکن سلام پھیرنے سے پہلے آپ کیا کریں گی، 2 سجدے کریں گی، پھر سلام پھیر دیں گی، تو آپ کی نماز مکمل ہو جائے گی الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ ابھی نیکسٹ آ جاتا ہے آپ، ٹھیک ہے، ابھی آپ کو نماز کے بعد یاد آیا کہ آپ نے 4 رکعت پڑھنی تھی، لیکن آپ کو 3 رکعت، آپ نے 3 رکعت پڑھ دی، مطلب کہ 1 رکعت آپ نے کم پڑھ دی، ٹھیک ہے۔ تب آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ کو نماز کے بعد یاد آیا تو آپ نے یہاں پر یہ کرنا ہے کہ نماز کے بعد اگر آپ کو یاد آ جائے تو 1 رکعت آپ کی جو نماز مس ہو گئی ہے، آپ اس کو 1 رکعت پڑھیں گی، اللہ اکبر کہیں گی، سورہ فاتحہ، ٹھیک ہے، سورہ فاتحہ پڑھیں گی، رکوع میں جائیں گی اور پھر 2 سجدے کریں گی، تشدد پڑھیں گی، ٹھیک ہے، اتحاد وغیرہ پڑھیں گی۔ اس کے بعد ہم نے کیا کرتے ہیں، سلام کرتے ہیں، تو آپ نے سلام نہیں کرنا بلکہ 2 سجدے کرنے ہیں، پھر سلام پھیر دینا ہے۔ اس سے آپ کی 4 رکعت نماز کمپلیٹ ہو جائے گی۔ اگر آپ پڑھنا چاہتی ہیں کہ آپ سے غلطی ہو گئی، آپ سجدہ سہو نہیں کر کے پوری نماز پڑھنا چاہتی ہیں تو وہ بھی بہتر ہے، لیکن اگر آپ سجدہ سہو کرنا چاہتے ہیں تو اپنی 1 رکعت پڑھنی ہے، پھر 2 سجدے کر کے سلام پھیر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی بات آتی ہے تیسری بات، وہ کہ جب آپ کو، ٹھیک ہے، پتہ چلے نماز کے بعد یاد آیا کہ 4 رکعت پڑھنی تھی میں نے، بلکہ آپ نے 5 پڑھ لی، ایکسٹرا پڑھ لی، تو جب بھی آپ کو یاد آ جائے فوری آپ کیا کریں گی، 2 سجدے نیت کریں گی کہ میری جو غلطی ہوئی تھی اس کا یہ سجدہ سہو کر رہی ہیں، تو 2 سجدے کریں گی اور 2 سجدے کریں گی آپ، پھر سلام پھیر دیں گی، آپ کی نماز مکمل ہو جائے گی وہ، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں نے تشدد وغیرہ نہیں پڑھنا، تشدد نماز میں 1 ہی دفعہ پڑھا جاتا ہے، تو آپ نے 1 ہی دفعہ پڑھنا ہے، بس 2 سجدے کرنا ہے، اکارڈنگ ٹو حدیث آپ نے سلام پھیر دینا ہے۔ اور کچھ حدیثوں میں یہ بھی آتا ہے لیکن وہ بہت ضعیف ہیں، جیسے کہ لوگ کرتے ہیں کہ تشدد پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر ایک سائڈ سلام پھیرتے ہیں، 2 سائڈ ہم کرتے ہیں نا، رائٹ سائڈ اور لیفٹ سائڈ، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو وہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ تشدد پڑھنے کے بعد 1 سلام پھیرتے ہیں، پھر دونوں سجدے کرتے ہیں، پھر 2 سلام پھیرتے ہیں، تو یہ غلط ہے۔ تو سلام بھی 1 ہی بار پھیرا جاتا ہے۔ اگر نماز میں آپ کو یاد آ جائے تشدد پڑھیں گی آپ، 2 سجدے کر کے 2 سلام پھیر دیں گی، تو ایسے آپ کی نماز مکمل ہو جائے گی۔ ہاں جی، دیکھیے اب ایک کہ اگر آپ نماز پڑھ رہی تھی، ٹھیک ہے، 4 رکعت والی نماز، لیکن آپ نے 3 رکعت میں ہی تشدد پڑھ لیا، پھر آپ کو تشدد پڑھ رہی تھی، آپ کو یاد آیا کہ میں نے اور 1 رکعت پڑھنی تھی، تو آپ نے تشدد ابھی پڑھ لیا ہے، تو آپ کیا کریں گی، اٹھیں گی اور 1 رکعت اور ایک کمپلیٹ کریں گی، پھر آپ تشدد پڑھیں گی اور 2 سجدے کر کے سلام پھیر دیں گی، اس سے آپ کی مکمل ہو جائے گی نماز۔ لیکن میں تو یہ کہوں گی کہ اگر آپ کو اس طرح کی سے غلطی ہو جائے رکعتوں میں، تو بیسٹ یہی ہے کہ آپ دوبارہ سے نماز پڑھ لیں تو بہتر ہے، کیونکہ چھوٹی چھوٹی واجبات بھول جائے، جیسے کہ تسبیحات پڑھنا، کوئی سورہ وغیرہ پڑھنا، تو یہ بیسٹ ہے کہ آپ سجدہ سہو کر لیں۔ سجدہ سہو کا طریقہ ہے، لیکن وہ ایک سیٹسفیکشن نہیں ملتا کہ ہم نے نماز 4 رکعت ہی فرض پڑھنی تھی اور پھر ہم نے اس میں بھی غلطی کر لی، تو بہتر ہے کہ آپ دوبارہ سے نماز پڑھ لیں۔ کتنی دیر لگتی ہے، 5 منٹ لگتی ہے، لیکن اب کہ اگر آپ پاس ٹائم نہیں ہے تو آپ سجدہ سہو کر لیجیے گا اور فوکس کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کرے گا۔ یاد رکھ لیں، میں پھر دوبارہ سے ریپیٹ کر رہی ہوں، تشدد آپ 1 ہی بار پڑھیں گی، اور ٹھیک ہے، سجدہ سہو میں صرف 2 سجدے کیے جاتے ہیں، وہ بھی سلام پھیرنے سے پہلے، اوکے۔ تو اس کو تھوڑا کلیئر کر لے، ایک بار لکھ لے اپنے نوٹس میں، جس سے آپ کو کنفیوژن نہیں ہوگی۔ سوری، معذرت، میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم تھوڑا غلط بتا دیا، تھوڑی مسٹیک ہو جاتی ہے، انسان ہے، ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ میں وہ فلو میں 2 بار میں نے تشدد کہہ دیا تو وہ غلط ہے، 1 ہی بار ہم تشدد پڑھیں گے۔ تو میں آپ کو دوبارہ سے ریپیٹ کر رہی ہوں، نماز کے اندر آپ کو غلطی یاد آ جائے تو آپ تشدد پڑھنے کے بعد سلام پھیرنے سے پہلے 2 سجدے کریں گی، پھر سلام پھیر دیں گی، آپ کی نماز مکمل ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اگر نماز کے بعد بھی آپ کو یاد آیا تو آپ 2 سجدے کریں گی، پھر سلام پھیریں گی، آپ کی نماز مکمل ہو گئی۔ لیکن آپ کو 4 رکعت پڑھنی، ٹھیک ہے، 3 پڑھی کہ 4 پڑھی، آپ کو کنفیوژن تھا تو آپ نے کم کو کنسیڈر کرنا ہے اور 1 رکعت مکمل کرنی ہے۔ اگر نماز کے اندر کر سکتی ہے تو وہیں پر، یا پھر نماز کے بعد اگر آپ کو 3-4 رکعت پڑھنی تھی لیکن آپ نے 3 رکعت پڑھی، آپ کو نماز پڑھنے کے بعد ریئلائز ہوا اور پورا یقین ہے کہ آپ نے 3 ہی پڑھی ہیں، تو پھر اور 1 رکعت پڑھ کے آپ فوری، ایسا نہیں کہ آپ نے صبح کو 3 رکعت پڑھی اور آپ کو شام کو یاد آیا آپ جا کے وہاں 1 رکعت پڑھیں گی، ایسے نہیں، فوری بات یاد آ جائے کچھ ہی دیر بعد یا پھر اسی ٹائم پہ یاد آ جائے تو فوری 1 رکعت کو پڑھ لیں اور تشدد پڑھنے کے بعد 2 سجدے کر کے سلام پھیر لیں۔ تو یہ سارے
سارے طریقے میں نے آپ کو بتائے ہیں. اگر چھوٹی موٹی بھول ہو جائے تو آپ سجدہ سہو کر لیں، لیکن ایک رکعت پڑھنا بھول گئی، ایک کم زیادہ کر دیا ہے تو بہتر ہے کہ آپ پوری نماز پڑھ لیں. سجدہ سہو کا طریقہ بھی ہے لیکن بہتر ہے کہ آپ پڑھ لیں جس سے آپ کا یہ کنفیوژن دور ہو جائے بالکل بھی. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر. اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.